اللهم كل ولي قاسس الحجت ابن الحسن صلواتك عليه وعلى آبائه في حال صار وفي كل صار وليا وحافظا وقائدا وناصرا ودليلا ومعينا حتى تسكنه ورزقه وتمتعه فيها طويلا رب صل على محمد وآل محمد وأجل فرجك بقول محمد خان وعدائے تطہیر پہ بلند تر صلوات ایک بار پھر بھی درود پاک تلاوت فرمائیں علی کی اسلام ہے اسلام میں تسلیم جنت ہے توجہ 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 علی اسلام ہے اسلام میں تسلیم جنت ہے علی حجت ہے اور حجت کی ہی تعظیم جنت ہے علی کے ہاتھ میں کیا معجزہ خالق نے رکھا ہے علی کی ضرب دوزخ ہے مگر تقسیم جنت ہے بہت مختصر انداز میں اپنے استاد محترم قبلہ بابت حاجی زبار غلام جعفر دیار صاحب کے حکم کی تعمیل کرتے ہوئے ہاتھ غیبی سے آواز آئی جبرائیل جی رب جلیل آج میں بے دل کا دل ہے جا کے میرے محبوب کو پیغام دے کہ آج بے دل چاہتا ہے کہ سامنے آئیں اور بائی فیس ملاقات ہو درمیان میں کوئی سننے والا نہ ہو کوئی مائل نہ ہو ہماری گفتگو رات نیاز کی بات ہے دعوت نامہ لے کر جبرائیل علیہ السلام تشریف لائے دعوت نامہ قبول ہوا ٹائم بالکل مختصر ہے وقت کو ملحوظ خاطر رکھتے ہوئے مختصر کرنا چاہتا ہوں دعوت نامہ قبول ہوا نبیوں کے سلطان تشریف لے گئے پردہ عبادت کے سامنے نبیوں کے سلطان تشریف فرما ہوئے نبیوں کے سلطان تشریف فرما ہوئے اندر سے آواز آئی پردہ عبادت سے آواز آئی ادنو منی قریب آ جا ادنو منی اگر سننے کے موڈ میں ہو تو میں پڑھنے کے موڈ میں ہو دو سے تین نظمیں عرض کرنی ہے پردہ عبادت سے آواز آئی قریب آ جا ادنو منی قریب آ جا پنجابی زبان میں جتنا لطف آیا ہے ادنو منی کا اتنا چودھری اجاز صاحب جنوی صاحب کسی بھی لینگویج میں نہیں مزہ آیا سرائکی زبان میں پنجابی زبان میں ادنو منی ایتھے آ جا نیڑے آ جا ایتھے آ جا نیڑے آ جا بس نبیوں کے سلطان نے یہ آواز سنی بن باتی آواز دل والی آواز سنی ہوئی آواز پہچانی ہوئی آواز پردے کی جانب دیکھ کر فرمانے لگے بے زبان بے زبان میں حیران ہو گیا بے زبان بے زبان میں حیران ہو گیا خود چلی بن کے تو بولنے لگ گیا تیری خاموش الفت تو مشہور تھی اولی بن کے تو بولنے لگ گیا تیری خاموش الفت تو مشہور تھی اولی بن کے تو بولنے لگ گیا نبی فرماتے ہیں میرے بھائی کے لہجے میں ہے گفتگو کیا ہی بن کے تو بولنے لگ گیا یا تو پردے کے پیچھے چھپا ہے علی یا علی بن کے تو بولنے لگ گیا پردے کے پیچھے چھپا ہے علی یا علی بن کے تو بولنے لگ گیا یا علی بن کے تو بولنے لگ گیا نبیوں کے سلطان فرماتے ہیں آج معراج پہ یہ فیصلہ ہو گیا کہ حیدر سے بڑھ کر کوئی بھی پیارا نہیں تیرا یوں بولنا یہ بتاتا ہے کہ مرتضیٰ بن تیرا بھی گزارا نہیں تیرا یوں بولنا یہ بتاتا ہے کہ مرتضیٰ بن تیرا بھی گزارا نہیں پردے والے سے آواز آئی میرے محبوب تجھ کو تو معلوم ہے تو اسے بڑھ کر کوئی بھی پیارا نہیں تجھے تکلیف دی ہے فقط اس لیے تجھے تکلیف دی ہے فقط اس لیے آج خلوت نہ ہو تو گزارا نہیں بات صرف اور صرف اپنے رشتوں کی تھی تب بھی روح العالمین کو اتارا نہیں پردہ عبادت سے آواز آئی نوکروں کے ذریعے سے یہ بات ہو میری غیرت کو ہرگز گوارا نہیں نوکروں کے ذریعے سے یہ بات ہو میری غیرت کو ہرگز گوارا نہیں رحمان اللہ فرماتے ہیں جو مبالغہ میں جانے کے قابل بنے آج ان پانچ سچوں کی باتیں کرے توجہ توجہ کی بلا جو مبالغہ میں جانے کے قابل بنے آج ان پانچ سچوں کی باتیں کرے دنیا والوں کی باتیں تو ہوتی رہی آج ہم اپنے بچوں کی باتیں کرے آخری
آخری نظم فقط و سلام زندگی باقی ملاقاتیں باقی سلام واجب تھا پردہ وعدت سے آواز آئی آج دنیا کو وعدت کا عرفان ہے اگر سننے کے موڈ میں ہوں تو میں عرض کروں آج دنیا کو وعدت کا عرفان ہے اور مخلوق کو میری پہچان ہے میری توحید تیری رسالت بچی جس نے امداد کی ہے وہ عمران ہے میری توحید تیری رسالت بچی جس نے امداد کی ہے وہ عمران ہے اس کے بیٹے کی مل جل کے شادی کریں محبوب تجھے کس لیے بلایا ہے مقصد کیا ہے رزلٹ دینے لگ جس بندے کو مل جلدی سمجھ نہیں آنی اس نقوی نال خیر بولنا ہے توجہ کا طالب ہو اس کے بیٹے کی مل جل کے شادی کریں اس کا تجھ پہ بھی مجھ پہ بھی احسان ہے تیری بیٹی ہے جزو رسالت اگر اس کا بیٹا علی کل ایمان ہے اس کا بیٹا علی کل ایمان ہے میرا دل ہے کوئی گھر تو ایسا بھی ہو جسے دیکھو وہی تیرے جیسا لگے نور سے نور کے دو سمندر ملے لولو مرجا نکلے تو کیسا لگے